तुम्हें देखकर तो किसी का भी दिल बेईमान हो सकता है। ज़ारा ने चिप्स के पैकेट को इतराफ से पकड़ कर खोला और सामने बैठी लड़की को पेशकश की। जानवी ने हाथ बढ़ाकर चंद चिप्स निकाले और मुस्कुरा दी। मुझे किसी से कोई मतलब नहीं। मैं सुकून की जिंदगी गुजारना चाहती हूँ जिसमें कोई परेशानी ना हो। जानवी खानम ने चिप्स दांतों से कुतरते हुए कहा। खूबसूरत सी पेशानी पर जरा बल भी पड़े थे। लो, इसमें परेशानी वाली क्या बात है? शादी तो तुम करोगी ही। ज़ारा ने तभी मुस्कुराहट के साथ चिप्स के पैकेट को मेज पर रख दिया। ज़ारा मेज पर आगे को झुकी, पाँव कुर्सी पर ऊपर करके रख लिए। तुम्हारा बॉस भी बड़ा ही डैशिंग टाइप बंदा है और दिलो जान से तुम पर फिदा भी है, तो तुम उससे शादी कर लो। ज़ारा की आवाज़ हल्की थी मगर पुरजोश बड़ी थी। जानवी ने नज़र उठाकर देखा। वो अयाश प्रस्त इंसान लड़कियां जूतों की तरह बदलता है। मैं उससे शादी करूं? पागल तो नहीं होगी मैं? वाकई में बरहम हो गई। ज़ारा ने उकता कर उसे देखा। शादी से पहले सब मर्द एक जैसे होते हैं और शादी के बाद भी वो वैसे ही रहते हैं। जानवी ने ज़ारा को दरमियान में टोका। ये सब वहम की बात है कि वो बदल जाएंगे, मगर ये सब बातें हैं। मर्द की फितरत नहीं बदलती। वो सर झटकती दोबारा काम करने लगी। ज़ारा ने अफसोस से उसे देखा। यार, तुम उसे चांस तो दो। जब से उसने तुम्हें प्रपोज किया वो बदल गया है। उस दिन से अब तक कोई लड़की देखी है क्या उसके साथ? ज़ारा ने उसे समझाना चाहा कि ज़ारा, मेरी बात सुनो। वो लैपटॉप बंद करते उसकी जाने मुड़ी। मैं उस इंसान को बिल्कुल भी नहीं पसंद करती। ये जॉब भी मैं सिर्फ इसलिए कर रही हूँ क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, वरना कब का इस्तीफा उसके मुंह पर मार चुकी होती। जानवी के चेहरे के खूबसूरत नकूश खींच से गए थे। वो गरीब घराने की एक सादा सी लड़की थी, मगर जब से अफनान मलिक उसकी जिंदगी में आया था तब से सब बदल गया था। कहाँ वो जॉब करके अपने भूरे वालिदैन की खिदमत करना चाहती थी, कहाँ ये अफनान मलिक उसको पहली बार ही बेनकाब देखकर उस पर मर मिटा था। इतनी नफरत क्यों करती हो उससे? ये ज़ारा पूछे बगैर नहीं रह सकी। क्योंकि वो इसी काबिल है। जानवी ने आंखें मीच कर गुस्से को काबू किया। लैपटॉप दोबारा खोलकर वो काम करने लगी। ज़ारा खामोशी से उठ गई। लंच का वक्त खत्म हो चुका था। चिप्स का पैकेट वहीं मेज पर अधूरा रह गया। तेज धूप से उस शानदार इमारत के शीशे चमक रहे थे। अंदर अपने आलीशान ऑफिस में अफनान मलिक आंखें छोटी किए किसी गहरी सोच में डूबा था। सुबह से ही वो बस एक ही इंसान को सोचने पर मजबूर थी। जानवी खानम, उसके ऑफिस में काम करने वाली एक लड़की जिसकी महज एक झलक ने उसे दीवाना कर दिया था। कहाँ वो लड़कियों को महज वक्त गुजारी का सामान समझता था, कहाँ जानवी खानम थी जिसके लिए वो हर हद से गुजरना चाहता था। तुम कमरे से बाहर निकल रहे हो या फिर मनीषा को दोबारा बुलाना पड़ेगा? वो भी मजीद कुछ और सोचता कि अचानक कमरे का भारी भरकम डोर धकेलकर उसका दोस्त यामीन अंदर आया। हमेशा की तरह गहरी मुस्कुराहट सजाए, बाजू कोहनियों तक चढ़ाए। अफनान ने बस मुड़कर उसे देखा और एक गहरी सांस ली। उस फजूल लड़की का नाम दोबारा मत लेना, उसने संजीदगी से कहा और स्याह लेदर सोफा पर जा बैठा। क्या मजनू वाली हालत बना ली है तुमने? यार, तुम तो ऐसे नहीं थे। यामीन उकता उकताहट से कहने लगा और उसके सामने खड़ा हुआ, बाजू कमर पर रखे उसे घूरा। कैसा नहीं था पहले? अफनान ने तशवीश से जवाब दिया। यामीन सर झटक कर उसके पास जा बैठा। इतने बोरिंग और सरियर। एक हफ्ता हो गया, नाइट क्लब नहीं आए तो लड़कियां पूछ पूछ कर मर गई। यामीन ने एक बाजू सोफे के पीछे रखी और एक टांग फोल्ड की। सामने रखा अफनान का मोबाइल उठाकर चेक किया। ढेर सारी मेल्स और मैसेजेस थे, मगर उसने किसी का भी रिप्लाई नहीं किया था। मैं अब वहां नहीं जाऊंगा। उसने यमीन के हाथ से मोबाइल खींच लिया। यमीन ने सड़ा चेहरा बनाकर अफनान को देखा। एक लड़की जो तुझे देखना पसंद नहीं करती, उसके लिए तुम सब छोड़ दोगे? यमीन ने नाकाबिले फहम तासरात से उसे देखा। वो मोबाइल जेब में डालता सोफे से उठा। वो सिर्फ लड़की नहीं, मेरी जिद है। अफनान मलिक की जिद। उसे मैं हर सूरत में हासिल करके रहूंगा। अफनान की आवाज में शिद्दत और गुस्से की झलक थी। जब वो मान ही नहीं रही तो तुम कैसे करोगे उसे हासिल? यमीन उसके मुकाबिल खड़ा हुआ। वो पहली बार मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट जानलेवा थी। अफनान मलिक को कोई चीज हासिल करने के लिए किसी की इजाजत की जरूरत नहीं। वो आंखों में सर्द सी तपिश थी और लहजा सर्द सरसराहट लिए था। तुम क्या करने वाले हो अफनान? यमीन ने हैरत से उसे देखा। मैं उसे हासिल करने वाला हूँ, आज रात ही। अफनान ने कहते हुए मोबाइल पर एक नंबर डायल किया।
चेहरे के तासुरात अब सख्त होते जा रहे थे और उसका प्लान सुनकर यामीन को एसी वाले कमरे में भी पसीना आ रहा था। मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ जानवी। पार्किंग एरिया में अपनी कार का लॉक खोलते ज़ारा ने जानवी से कहा, जो कैब के इंतजार में खड़ी थी। नहीं, तुम कहाँ इतनी दूर जाओगी, मेरी कैब आती ही होगी। जानवी ने नरमी से मना किया। ज़ारा कार का दरवाज़ा बंद करते उसके पास जा रुकी। तुम्हें ख्याल रखना चाहिए। अफनान मलिक जैसे से दुश्मनी मोल लेने के बाद ज़ारा ने राजदारी से उसे कहा था, मगर जानवी ने मुस्कुराकर सर झटक दिया। ऐसे लोग सिर्फ धमकियां देते हैं, इतनी हिम्मत नहीं होती उनमें कि वो कुछ कर सके। पागल, तुम अफनान को नहीं जानती, वो कर भी गुजरता है। ज़ारा ने जैसे उसे समझाया। ज्यादा से ज्यादा क्या करेगा, मुझे गोली मार देगा। तो ठीक है, मार दे, मैं नहीं डरती उससे। जानवी ने जैसे उस आसिफ को जिटलाना चाहा, मगर ज़ारा जानती थी कि वो आसिफ नहीं था, वो अफनान था, आसिफ से भी ज्यादा खतरनाक। मारेगा नहीं वो तुम्हें, तुम्हारी इज्जत से खेल सकता है। तुम समझती क्यों नहीं हो जानवी? ज़ारा बेबसी से चिल्लाई। उसकी हिम्मत कि वो मेरी इज्जत से खेले। मैं उससे पहले या तो अपनी जान ले लूंगी या उसकी। जानवी का चेहरा सुर्ख हो गया था, हाथों की मुठ्ठियां अपने आप ही सख्त हो गई थी। तभी अफनान मलिक दूर से आधा दिखाई दिया, हमेशा की तरह बॉडीगार्ड से गिरा। जानवी पर नजर पड़ती ही मुस्कुराकर उसकी जानिब आया। हाय ब्यूटीफुल लेडीज, क्या आपको लिफ्ट चाहिए? वो इन दोनों के पास आते हुए बोला। नकाब से झलकती जानवी की आंखों में अपने आप ही नफरत दिखाई देने लगी। नहीं सर, मेरे पास गाड़ी है। ज़ारा ने जबरदस्ती मुस्कुराया। जानवी ने वो जहमत भी नहीं की। तो आप, मिस जानवी, आप कैसे जाएंगी? वो जानवी से मुखातिब हुआ। मेरी कैब आ रही है सर, उसने हस्बे आदत गुस्से से जवाब दिया। नॉट फेयर, अफनान फंदी की होने वाली बीवी कैब से जाएगी? नॉट पॉसिबल, मैं खुद तुम्हें छोड़ने जाऊंगा। कम ऑन, चलो आओ मेरे साथ। उसे जानवी का हाथ पकड़ना चाहा। वो गुस्से से 2 कदम पीछे हटी। खबरदार, जो दोबारा मेरे लिए बीवी का लफ्ज इस्तेमाल किया, तुम्हारी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। वो ऊंची आवाज में करा रही थी। अफनान मलिक हंसने लगा। मेरी ख्वाहिश तो जरूर पूरी होगी जानम खानम, ये बात तुम अपने छोटे से दिमाग में बिठा लो। वो उसे चैलेंज कर रहा था। उसकी आंखों में गुरूर था, नाकाबिले तस्खीर गरूर। जानवी मर जाएगी, मगर तुम्हारी नहीं होगी। जानवी के हाथ अब लड़ने लगे थे। इससे पहले अफनान मजीद कुछ कहता, उसकी कैब आ गई। वो अफनान के पास से गुजरी और बिना उसकी तरफ देखे गाड़ी में बैठ गई। ज़ारा परेशानी से अब तक वहीं खड़ी थी, मगर अफनान अब तक मुस्कुरा रहा था, जला देने वाली एक सर्द मुस्कुराहट। जानवी कैब में बैठी थी, दिल की धड़कनें तेज थी। उसने बाहर देखा, सड़क पर ट्रैफिक आम थी। वो जैसे अफनान मलिक के आसेब से बची कुछ सुकून महसूस कर रही थी, मगर ये सुकून ज्यादा देर कायम न रहा। भाई, ये कौन सा रास्ता है? आपको तो मेन सड़क से जाना था। जानवी ने हैरानी से ड्राइवर को देखा। ड्राइवर ने एक लम्हे के लिए बैक व्यू मिरर में देखा। उसकी मुस्कुराहट मतलब खेज थी। मैडम, आप मेन रोड पर जा रही हैं। सर ने कहा था शॉर्टकट ले लो। ड्राइवर का लहजा गैर मामूली तौर पर सख्त और स्पार्ट था। ये शॉर्टकट नहीं है, मैं इस सड़क से वाकिफ हूँ। ये वीरान रास्ता है, गाड़ी रोको। जानवी की आवाज में घबराहट के बावजूद सख्ती थी। उसने खिड़की से बाहर देखा। सड़क पर अब कोई गाड़ी ना थी, ना कोई इंसान। इर्द गिर्द सिर्फ ऊंची दीवारें थी। आपको इतराज की जरूरत थी, हम सही जा रहे हैं। ड्राइवर ने जवाब दिया और गाड़ी की रफ्तार मजीद बढ़ा दी। जानवी के हाथ पांव ठंडे पड़ गए। उसे फौरन अंदाजा हो गया कि कुछ गड़बड़ है। वो गाड़ी का दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी, मगर दरवाजा अंदर से लॉक था। गाड़ी रोको, मैं पुलिस को कॉल करूंगी। उसने अपना मोबाइल निकालना चाहा, मगर तभी कैब जोर से ब्रेक लगाकर रुक गई। उसके सामने सड़क के बीचों बीच एक स्याह लिमोजिन खड़ी थी। उससे बाहर निकलने वाला कोई और नहीं, अफनान मलिक था। उसके साथ 2 कदावर बॉडीगार्ड भी थे। अफनान के चेहरे पर फतेहमंदी की मुस्कुराहट थी। ड्राइवर ने फौरन कैब का दरवाजा खोला और बाहर निकलकर ताजीम से खड़ा हो गया। अफनान आहिस्ता से कैब के पास आया। वेलकम जानवी खानम, देखा, मैंने कहा था ना मेरी ख्वाहिश पूरी होगी। जानवी का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। उसने बगैर कुछ सोचे पूरी ताकत से दरवाजा खोला और बाहर निकलकर अफनान की तरफ बढ़ी। तुम्हें क्या लगा था कि तुम मुझे यहाँ से ले जाओगे? हट जाओ मेरे रास्ते से। वो ऊंची आवाज में चिल्लाई थी। हाथ उठाकर अफनान की गाल पर थप्पड़ मारने की कोशिश भी की थी,
مگر افران نے تیزی سے اس کا ہاتھ ہوا میں پکڑ لیا۔ اتنی ہمت! ابھی بھی یہی رویہ؟ اس نے جانوی کا بازو مضبوطی سے پکڑا۔ جانوی تڑپی اور جھٹکا دے کر ہاتھ چھڑانا چاہا۔ چھوڑو مجھے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ افنان کی آنکھوں میں سرد عزم تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں چھپائی ہوئی ایک چھوٹی سوئی نما چیز جانوی کے بازو میں چبو دی۔ اب ذرا آرام کر لو، بہت لمبی قید کاٹنی ہے تمہیں۔ جانوی کو ایک تیز جلن محسوس ہوئی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ اس کا احتجاج وہی رک گیا۔ اس کا جسم ڈھیلا پڑنے لگا۔ افنان نے اسے گرنے سے پہلے ہی تھام لیا تھا۔ جانوی پوری طرح بے ہوش ہو چکی تھی۔ اسے لے چلو، اور ہاں، اس ڈرامے کی ہر نشانی مٹ جانی چاہیے۔ افنان نے لاش کی طرف بے جان جانوی کو اپنے بازو میں اٹھایا، فاتحانہ انداز میں مسکرایا اور باڈی گارڈز کو حکم دے کر اسے لیموزین کی پچھلی سیٹ پر لٹا دیا۔ افنان ملک نے اپنی ضد پوری کر لی تھی۔ جانوی کو اپنے سر میں ایک تیز بھاری پن محسوس ہوئی، جیسے کوئی چیز اندر گھس رہی ہو۔ اس نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی اور فوراً خود کو ایک اجنبی جگہ پایا۔ وہ ایک بڑے سے آرام دہ بستر پر لیٹی تھی، جس کے اوپر نفیس اور ملائم چادریں تھیں۔ کمرہ شاہانہ تھا۔ دیواروں پر قیمتی آرٹ ورک، کونے میں ایک چمکتا ڈریسنگ ٹیبل اور بڑی صاف کھڑکیوں سے چمتی ہلکی روشنی۔ اس کمرے کا ہر ایک کونا لاکھوں کی قیمت بتا رہا تھا، مگر اس کی نظر ان چیزوں پر نہیں تھی۔ اس کے ذہن میں رات کا منظر بجلی کی طرح کھون گیا۔ افنان ملک، کیب ڈرائیور کی مسکراہٹ اور بازو میں چبھنے والی سوئی۔ وہ خوفزدہ ہو کر بستر سے کود پڑی۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے گھبراہٹ میں دروازے کی جانب لپک کر کنڈی کو مڑوڑا۔ دروازہ اندر سے لاک تھا۔ وہ وحشت زدہ ہو کر دروازہ پیٹنے لگی۔ کھولو، کوئی ہے؟ باہر نکالو مجھے، کھولو یہ دروازہ۔ وہ چیختی رہی، دروازے کو اپنے کمزور ہاتھوں سے پیٹتی رہی، مگر باہر سنسان خاموشی، کوئی جواب نہیں آیا۔ کمرے کی پراسائش خاموشی اسے مزید ڈر دے رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے اپنے بوڑھے والدین یاد آئے، جو اس کے بغیر شدید پریشان ہوں گے۔ ابا، امی۔ وہ ٹوٹ کر دروازے کے ساتھ لگ کر وہیں فرش پر بیٹھ گئی اور سسکیاں بننے لگی۔ شام کا سایہ کھڑکیوں سے جھانک رہا تھا۔ رات کی تاریکی گہری ہونے لگی۔ جب کنڈی کھلنے کی آواز آئی، جانوی فوراً الرٹ ہو کر کھڑی ہو گئی۔ ایک ملازمہ جس کا چہرہ سپاٹ تھا کھانے کی ٹرے لیے اندر آئی۔ میڈم، آپ کا کھانا۔ وہ ٹرے میز پر رکھنے کے لیے جو ہی پیچھے مڑی، جانوی کو اپنی بچاؤ کا صرف ایک موقع نظر آیا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا ایک بھاری شیشے کا گلدان۔ پلک چپنے کی دیر تھی، جانوی بجلی کسی تیزی سے لپکی۔ دور رہو مجھ سے۔ اس نے وہ بھاری گلدان پوری قوت سے ملازمہ کے سر پر مارا۔ ملازمہ کی حلق سے ایک طبی چیخ نکلی اور ٹرے سمیت نیچے گر گئی۔ گلدان کے شیشے چٹک گئے۔ جانوی نے ملازمہ کو کمر سے لٹکتی چابیوں کا گچھا جھٹکے سے نکالا۔ دروازہ کھلا اور وحشت زدہ ہرنی کی طرح بھاگی۔ وہ ایک طویل راہداری سے گزر کر بنگلے کے مرکزی دروازے تک پہنچی۔ اس کی کنڈی کھول کر باہر نکل گئی۔ بنگلے کے باہر کا منظر روح کو منجمد کر دینے والا تھا۔ سامنے سنسان کچی سڑک تھی اور اطراف میں گھنا جنگل۔ آسمان پر آدھا چاند تھا، جس کی روشنی میں درختوں کے سائے خوفناک اسیب کی طرح دکھائی دے رہے تھے۔ جانوی نے پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ وہ سیدھی سڑک پر بس بھاگتی چلی گئی۔ اس کا دل سینے میں طوفان برپا کر رہا تھا۔ بھاگو، جان بچاؤ۔ مگر وہ زیادہ دیر بھاگ نہیں سکی۔ بنگلے سے شور بلند ہوا اور کچھ ہی لمحوں میں گاڑیوں کی دھیمی گڑگڑاہٹ جنگل کی خاموشی کو چیرنے لگی۔ وہ جا رہی ہے، پکڑو اسے۔ افنان کے باڈی گارڈ اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ جانوی نے ایک آخری نظر ڈالی اور بھاگ کر جنگل کے گھنے اندھیرے میں گھس گئی۔ اب یہ ایک لڑکی اور افنان ملک کے شکاریوں کے درمیان جنگل کی دوڑ تھی۔ گھنا جنگل اطراف میں پھیلا تھا، جہاں رات کی تاریکی گہری اور خوفناک تھی۔ جانوی نے پیچھے مڑے بغیر بدحواسی اور مکمل قوت کے ساتھ دوڑ جاری رکھی۔ کانوں میں صرف اپنی سانسوں کی ہانپنے کی آواز اور جنگل کے پتوں کی سرسراہٹ تھی۔ اچانک اس نے قریب ہی مردانہ آواز کی گونج سنی۔ وہ تیزی سے دوڑتے ہوئے ایک بڑے گھنے تنے والے درخت کے نیچے جا چھپی۔ اس نے اپنے جسم کو درخت کے تنے سے سخت چپکا لیا۔ ڈھونڈو لڑکی کو، ورنہ افنان ملک ہمارے ٹکڑے کر دے گا۔ ایک آدمی کی بھاری آواز بالکل قریب سے آئی تھی۔ جانوی نے آنکھیں میچ لی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی سینہ پھاڑ کر باہر نکل آئے گا۔ اس نے درخت کے تنے کو یوں پکڑ لیا جیسے وہ اس کی آخری پناہ گاہ ہو۔ قدموں کی آوازیں اور آدمیوں کی غصے میں بھری آوازیں آہستہ آہستہ دور ہونے لگی۔
جب آوازیں کافی دھیمی پڑ گئی اور ماحول میں نسبتاً سکون لوٹا تو جانوی نے گہری لرزتی ہوئی سانس لی۔ اسے لگا جیسے وہ جہنم کے دہانے سے واپس آئی ہے۔ اس نے خود کو محفوظ سمجھا اور سکون کی سانس لیتے وہ پیچھے ہٹنے کے لیے پلٹی، اور جیسے ہی وہ پلٹی اس کے سامنے ٹھیک اسی جگہ جہاں چند میں پہلے کوئی نہیں تھا، عفنان ملک کھڑا تھا۔ اس کی سیاہ قمیض اور تیکھے نقش اندھیرے میں بھی واضح تھے۔ وہ ایک سائے کی طرح خاموش تھا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک ایسی سرد چمک تھی جو جنگل کی تاریکی کو بھی چیر رہی تھی۔ جانوی کے حلق میں خوف کا ایک گولا پھنس گیا۔ وہ ڈر کے مارے ایک قدم پیچھے ہٹی، مگر پیچھے تو صرف درد کا ٹھوس تنا تھا۔ عفنان نے آہستہ سے اپنے ہونٹوں پر ایک خاموش پرمسرت مسکراہٹ سجائی۔ مجھ سے بچ کر جانا ناممکن ہے جانشاں۔ آواز اتنی دھیمی تھی کہ جنگل کی ہوا بھی اسے مشکل سے سنائی دے رہی تھی، مگر اس میں ناقابل شکست غرور تھا۔ اس نے آہستگی سے اپنا ہاتھ بڑھایا اور جانوی کی کلائی کو مضبوطی سے جکڑ دیا۔ جانوی کے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ اس کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکلی مگر آواز نہیں نکلی۔ وہ کلائی چھڑوانے کے لیے تڑپی، مگر عفنان کی گرفت فولاد کی طرح سخت تھی۔ اس کو افناک حقیقت کا سامنا کہ وہ ایک بار پھر اسی ظالم کے چنگل میں ہے، اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ اس کا دماغ فوراً کام کرنا چھوڑ گیا۔ تمام تر مزاحمت، تمام تر نفرت، ہمت ایک لمحے میں ختم ہو گئی۔ جانوی کی آنکھیں گھوم گئی اور وہ خوف کی شدت سے بے ہوش ہو کر عفنان کی باہوں میں ڈھلک گئی۔ عفنان نے اسے آسانی سے تھاما۔ اس کے چہرے پر فتح مندی کا تاثر مزید گہرا ہو گیا۔ وہ ایک جنگ جیت چکا تھا۔ آرام کرو جانوی، تمہاری یہ چھوٹی سی بغاوت مجھے بہت پسند آئی۔ جانوی کو اپنے حواس پر قابو پانے میں کافی وقت لگا۔ اس کا سر ابھی بھی بوجھل تھا اور آنکھوں کے سامنے دھندلی سی لکیر تھی۔ جیسے اس نے آنکھیں کھولی اسے اپنے اطراف میں شدید تاریکی محسوس ہوئی۔ یہ وہ آرام دہ شاندار کمرہ نہیں تھا جہاں وہ پہلے بند تھی۔ یہ چھوٹی خبس زدہ کوٹری تھی جہاں روشنی کا بہت آنا جانا کم تھا۔ اس نے ہڑبڑا کر اٹھنے کی کوشش کی، مگر فوراً احساس ہوا کہ وہ حرکت نہیں کر سکتی۔ اس کا پورا جسم، ہاتھوں کی کلائیاں اور پیروں کو موٹی رسیوں سے ایک لکڑی کی کرسی کے ساتھ مضبوطی سے باندھا گیا تھا۔ رسیوں کی سختی گوشت میں چبھ رہی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے دہشت زدہ لہجے میں بڑبڑایا۔ اس کی آواز اس تنگ کمرے کی تاریکی میں گونج کر واپس آئی۔ تاریکی میں اس کی آنکھیں کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر کم روشنی میں دیکھنا مشکل تھا۔ اسی لمحے اسے اپنے قریب کسی کے سسکنے کی آواز سنائی دی، ایک ہلکی مگر جانی پہچانی آواز۔ جانوی کا دل حلق میں آ گیا۔ اس نے اپنی پوری قوت لگا کر سر کو دائیں جانب جھٹکا۔ کون ہے وہاں؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ اس کی آنکھوں نے تاریکی میں کچھ دیکھنے کی کوشش کی۔ جب اس کی آنکھوں نے ماحول سے مطابقت پیدا کی تو اس کی سانسیں اس کے اندر ہی رک گئی۔ بالکل اس کے سامنے اسی طریقے اور حبس میں دو اور کرسیاں رکھی تھی، اور ان کرسیوں پر بیٹھے اسی طرح رسیوں میں جگرے خوف سے کامتے وجود کوئی اور نہیں، اس کے بوڑھے والدین تھے۔ ابا، امی؟ جانوی کی آنکھیں ابل کر باہر آنے کو ہی۔ اس کی آواز میں ایسی شدت تھی کہ اس کی اپنی سماعت چھل ہو گئی۔ یہ سب کیسے ہوا؟ آپ لوگ یہاں کیسے آئے؟ اس نے دیوانہ وار کرسیوں سے آزاد ہونے کی کوشش کی، جس سے کرسی ڈگمگائی اور وہ زور سے فرش پر گر گئی۔ اس کی ماں ناہید بیگم کا سر جھکا ہوا تھا، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کے والد جنید صاحب نے لرزتے اپنے سر کو اوپر اٹھایا۔ جان، میری بیٹی؟ جنید صاحب کی آواز نقاہت اور ڈر سے کانپ رہی تھی۔ ہمیں عفنان ملک یہاں لایا کل رات، وہ گھر آیا اور ہمیں بندوق کی نوک پر۔ جنید صاحب مزید نہیں بول پائے، ان کا گلا رنگ گیا۔ ناہید بیگم نے روتے ہوئے ہلکی آواز میں کہا، وہ تمہارا انتظار کر رہا تھا، وہ چاہتا تھا کہ تمہارے سامنے یہ سب کرے۔ جانوی کا خون کھول اٹھا، مگر خوف اور بے بسی اس کے پورے وجود پر حاوی ہو گئی۔ نہیں، اس کی اتنی ہمت، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گی، وہ چلائی۔ اس کا چہرہ آنسو سے بھیگ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں شدید نفرت تھی۔ اسی لمحے کوٹری کا باری دروازہ ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ کھلا اور باہر کی روشنی ایک دم سے کمرے میں آئی، جس نے ایک درمیانے قد کے سیاہ لباس میں ملبوس شخص کے سائے کو فرش پر لمبا کر دیا۔ دروازہ کھلنے سے اندر کی ہوا میں ایک سرد جھونکا آیا اور عفنان ملک اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر فتح مندی کی ایک پرسکون اور ظالمانہ مسکراہٹ سجی تھی، جو اس تاریک کمرے میں مزید ہولناک لگ رہی تھی۔ وہ تھوڑی اوپر کیے فاتحانہ انداز میں چلتا ہوا اندر آیا اور ٹھیک
جانوی کے سامنے آ کر رک گیا۔ افنان ملک۔ جانوی نے اس کا نام گالی کی طرح ادا کیا۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ مجھ سے مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں تو میرے بوڑھے والدین کو لے آئے۔ تم کس طرح کے انسان ہو؟ افنان نے تحمل سے جانوی کی باتیں سنی۔ اس نے جانوی کے چہرے کو غور سے دیکھا، جس کی خوبصورت نقش غصے اور بے بسی کی وجہ سے بگڑ چکے تھے۔ غصہ تمہارے حسن کو مزید بڑھا دیتا ہے جانشا، افنان نے ٹھنڈی پرسکون آواز میں کہا، جیسے وہ کسی ہوٹل میں بیٹھا ہو۔ اور تم نے سوال کیا کہ میں کیسا انسان ہوں؟ میں وہ انسان ہوں جو اپنی پسندیدہ چیز کو حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک گزر سکتا۔ نمونہ تم دیکھ سکتی ہو۔ وہ ایک قدم جانوی کے والدین کی طرف بڑھایا، جن کے چہرے پر خوف تھا۔ ان بیچاروں کو دیکھو، اتنے بوڑھے اور کمزور۔ تمہیں نہیں لگتا کہ انہیں اب آرام کی ضرورت ہے؟ خبردار، میرے ماں باپ سے دور رہو، جانوی چلائی۔ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی مت دیکھنا، میں تمہیں پولیس کے حوالے کروں گی۔ میری رسی کھولو، تم جیل جاؤ گے، تمہیں سزا ملے گی۔ وہ خود کو آزاد کرنے کی کوشش میں جٹ پٹا رہی تھی۔ افنان ملک زور شور سے ہنس دیا۔ جانوی کی دھمکیاں اسے محفوظ کر رہی تھی۔ پھر وہ رک کر بولا، جیل؟ جانوی، اس وقت تم میری ذاتی جیل میں ہو، یہاں میرے قوانین چلتے ہیں۔ پولیس وہ میرے دروازے پر دستک بھی نہیں دے سکتی۔ اور سزا؟ وہ اچانک سنجیدہ ہوا اور جانوی کی آنکھوں میں براہ راست دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں برف جیسی سی سردی تھی۔ سزا تمہاری ہے، میرے لیے نہیں، جو تم سے شدید محبت کرتا ہے۔ وہ جھکا اور جانوی کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ تمہاری بغاوت بہت ہو گئی ہے، اب میری سنو۔ وہ سیدھا کھڑا ہوا، جیب سے ایک چھوٹی چمکتی ہوئی چیز نکالی اور اسے ہوا میں گھمایا۔ وہ ایک سیاہ پستول تھا۔ تمہارے سامنے دو راستے ہیں جانوی خانم۔ اس نے پستول کو جنید صاحب کی کن پٹی کی طرف سیدھا کر دیا۔ راستہ نمبر 1، تم مجھ سے فوراً نکاح کر دو، ابھی اور اسی وقت۔ میں یہاں قاضی کو لایا ہوں، پھر تمہارے ماں باپ آرام سے اپنے گھر چلے جائیں گے، باعزت اور محفوظ۔ جنید صاحب کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ جانوی کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی۔ اور راستہ نمبر 2، جانوی کے ہونٹ لرز رہے تھے۔ افنان نے ایک لمبی سانس لی اور اس کی طرف دیکھا۔ راستہ نمبر 2 یہ ہے کہ تم نکاح سے انکار کر دو، پھر میں تمہارے باپ کا انجام تمہاری آنکھوں کے سامنے دوں گا، پھر تمہاری ماں کو۔ اس نے ناہید بیگم کی طرف اشارہ کیا۔ اور پھر تمہیں واپس اسی جگہ قید کر دوں گا، جہاں تمہارا پورا جسم تمہارے والدین کے خون کے عذاب میں چلتا رہے گا۔ سوچ لو، یہ صرف دھمکی نہیں ہے۔ نہیں نہیں افنان، خدا کے لیے ایسا مت کرنا۔ جانوی پاگلوں کی طرح چلانے لگی۔ وہ پہلے نہیں ڈری تھی، اب ڈر گئی تھی۔ انہیں چھوڑ دو، یہ بے قصور ہے۔ جنید صاحب نے کمزور آواز میں کہا، بیٹی نہیں، انکار کر دو، اس سے شادی مت کرنا، ہم موت سے نہیں ڈرتے۔ چپ، افنان نے گرج کر کہا۔ اس کی آواز میں ایسی شدت تھی کہ تینوں سہم گئے۔ تو کیا فیصلہ لیا جانوی، تمہاری ضد یا تمہارے والدین کی زندگی؟ افنان نے جانوی کی آنکھوں میں دیکھا۔ پستول کی نالی اب پوری طرح جنید صاحب کی کن پٹی پر تھی۔ جانوی کا دماغ معاف ہو چکا تھا۔ اس کے سامنے اس کی تمام تر نفرت، تمام تر خودداری اور اصول اس کے والدین کی زندگی کے سامنے ایک جھٹکے میں ٹوٹ چکے تھے۔ میں تیار ہوں۔ جانوی کے حلق سے آواز بمشکل نکلی تھی۔ میں نکاح کروں گی، مگر میرے والدین کو فوراً آزاد کر دو۔ افنان ملک کے چہرے پر ٹھنڈی مطمئن مسکراہٹ آئی۔ اسے پستول نیچے کیا، مگر ابھی بھی تھامے رکھا۔ ایک سمجھدار فیصلہ جانشا۔ وہ مڑا اور دوسرے دروازے پر کھڑے باڈی گارڈ کو اشارہ کیا۔ کچھ دیر میں ایک ڈرا ہوا کمزور سا قاضی اور 2 گواہ اندر داخل ہوئے۔ قاضی نے ڈرتے ہوئے نکاح کے کلمات شروع کیے۔ جانوی نے نفرت، خوف اور بے بسی اور شدید غم کی حالت میں اپنے بوڑھے والدین کی طرف دیکھا۔ افنان ملک کی بیوی بننے کے لیے رضامندی دے دی۔ اس کی زبان سے نکلا ہوا قبول ہے 3 بار اس کے اپنے ہی دل پر ایک باری چوٹ کی طرح لگا۔ جب نکاح مکمل ہوا تو افنان نے اپنے ہونٹوں پر ایک گہری پرمسرت مسکراہٹ سجائی۔ مبارک ہو بیگم افنان ملک، اس نے جانوی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز میں ایک ایسی عجیب سی ملکیت تھی۔ اس نے باڈی گارڈ کو اشارہ کیا کہ ان تینوں کو کے ہاتھ کھول دو اور انہیں بحفاظت گھر پہنچاؤ، اور یاد رہے ایک لفظ بھی باہر نہیں جانا چاہیے۔ جب رسیوں کے کھلنے کی آواز آئی تو جانوی کا جسم ڈھیلا پڑ گیا۔ اس نے اپنے والدین کو الوداع کہنے کی کوشش بھی نہیں کی، بس ساکت آنکھوں سے انہیں کمرے سے جاتے ہوئے دیکھا۔
एक कोठरी में सिर्फ जानवी और अफनान मलिक रह गए थे। वो जानवी के करीब आया, जिसके जिस्म अभी भी रस्सियों से जकड़ा हुआ था। उसकी आंखों में शदीद नफरत के सिवा कुछ नहीं था। अफनान ने झुककर जानवी की रस्सियां काटी। अब तुम मेरी बीवी हो जानवी, तुम्हें इस तारीक कोठरी में नहीं रहना चाहिए, अफनान ने धीमी आवाज में कहा। रस्सियों से आजाद होते ही जानवी ने फौरन उसे अपनी जोरदार धक्का दिया और कुर्सी से दूर हट गई। उसकी आंखें शोले उगल रही थी। दूर हटो मुझसे, मैं तुम्हारी कैद में हूँ, बीवी नहीं। तुम घटिया, जाहिल और गलीज हो। तुम समझते हो मुझे डरा धमका कर एक कागज पर दस्तखत करवाने से तुम मुझ पर हक हासिल कर दोगे? तो ऐसा कभी नहीं होगा, समझे? अफनान ने उसके अल्फाज को सुकून से सुना, जैसे वो कोई तारीफ कर रही हो। उसने एक हाथ जानवी की कमर के गिर्द डाला और दूसरे हाथ से उसका चेहरा ऊपर उठाया। तुम्हारी ये नफरत, तुम्हारा ये गुस्सा जानिशा, ये भी मुझे तुम्हारी तरह ही अजीज है। अफनान की आवाज में एक गहरी सरसराहट थी। उसने जानवी को उठाया और सीधा कमरे में ले आया। दरवाजा बंद करते उसे नीचे उतारा, मगर उसे आजाद नहीं किया। तुम मुझसे नफरत करती हो तो करती रहो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं तुम्हारे किरदार या तुम्हारी रूह का असीर नहीं हूँ। मैं सिर्फ तुम्हारे हुस्न का असीर हूँ, और जिस चीज को मैं चाहता हूँ वो मेरी होकर रहती है। अब तुम सिर्फ मेरी मलकियत हो। उसने जानवी के चेहरे पर झुककर अपना माथा उसके माथे से टकराया। तुम्हारी जिंदगी का हर लम्हा अब मेरे इख्तियार में है। जानवी ने अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की, मगर अफनान की मजबूत गिरफ्त के सामने वो बेबस हो गई। जानवी की आंखों से आंसू बहने लगे। ये बेबसी और शिकस्त के आंसू थे। उसे महसूस हुआ जैसे उसका वजूद उस जालिम के हाथों एक बेजान गुड़िया बनकर रह गया है। उस रात अफनान ने अपनी जालिमाना ताकत का भरपूर इस्तेमाल किया। जानवी की चीखें कमरे की पुर आसाइश खामोशी में गुम होकर रह गई, मगर अफनान को तरस ना आया। हफ्ते महीनों में डलने लगे और जानवी के लिए अफनान मलिक का पुरताइश महल सोने की उस कफ्स में बदल गया, जिसकी तीलियां तो चमकती थी, मगर अंदर कैद पंछी का दम घुटता था। ये एक ना खत्म होने वाला अजाब था, एक ऐसा दायरा जिसमें हर सुबह अजियत की नई शक्ल लेकर आती और हर रात जिस्मानी इस्तहसाल की स्याही में डूबकर खत्म हो जाती। अफनान मलिक एक माहिर शिकारी की तरह जानवी की रूह को तोड़ने के फन से वाकिफ था। उसकी अजियत में एक बेरहमाना तसलसल था। वो जानता था कि रूह पर लगे जख्म जिस्म के जख्मों से ज्यादा गहरे होते हैं। उसका मकसद सिर्फ जानवी को तकलीफ देना नहीं, बल्कि उसकी खुदी, उसकी अना और उसकी शनाख्त को मिटाना था। एक रोज दोपहर में जानवी की आंखों में मजीद शदीद मज़ाहमत की कोई पुरानी चमक लौट आई। शायद उसने अफनान के किसी हुक्म पर फौरी सर नहीं झुकाया। ये मामूली सी गुस्ताखी अफनान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। उस शाम उसने जानवी को बाजू से पकड़ा और घसीटते हुए बाथरूम में ले गया। उसका चेहरा किसी मुजस्समे की तरह तासुरात से आरी था, मगर उसकी आंखों में एक ठंडी आग दहक रही थी। तुम्हारी आंखों में ये जिद मुझे पसंद नहीं जानवी, उसे ठंडी पानी का शावर चलाते हुए कहा। पानी की तेज धार जब जानवी के कपड़ों समेत उसके वजूद पर गिरी तो उसकी बेख्तियार चीख निकली। उसे दहल जाना चाहिए। जानवी ठंडे मार्बल पर कांप रही थी। पानी की हर बूंद उसके जिस्म पर सुई की तरह चुभ रही थी। उसकी हड्डियों तक में सर्दी उतर रही थी। उसका जिस्म नीला पड़ने लगा और दांत बचने लगे। उसने मुल्तजी नजरों से अफनान को देखा। खुदा के लिए बस कर दो, मैं मर जाऊंगी। अफनान दरवाजे से टेक लगाए, बाजू सीने पर बांधे, उसे फातिहा की नजरों से देखता रहा। मरना इतना आसान नहीं जानवी। मैं तुम्हें रोज थोड़ा थोड़ा मारूंगा। तुम्हारी रूह को उस वक्त तक नोचूंगा जब तक इसमें तुम्हारा अपना कुछ बाकी ना रहे। दिन बदलते थे, मगर अजीत का रंग नहीं। कभी मामूली गलती पर, जैसे चाय का कप थोड़ा सा ठंडा होने पर, उसका हाथ पकड़कर दहकती हुई गर्म स्त्री के करीब ले जाता। ये लोहा तुम्हारी जिद को जलाकर राख कर देगा। उसके कान में सरगोशी करता और उसकी गर्म सांसें जानवी को अपनी जिल्द पर महसूस होती। वो इस तरह से उसे जलाता नहीं था, मगर जल जाने का शदीद खौफ और तपिश का एहसास उसकी रूह को झुलसा देता था। वो आंखें मींच लेती और एक बेआवाज चीख उसकी हलक में दम तोड़ देती। वो रातों का जहन्नुम से सबसे गहरा हल्का था। दिन का मालिक रात को एक वहशी दरिंदे में बदल जाता था। जब वो इस पर टूट पड़ता तो इस आलीशान कमरे की दीवारें जानवी की बेबस चीखों की बाहर दुनिया तक पहुंचने से
भी नहीं पाती थी। उसके जाने के बाद कमरे में जो अज़ियतनाक खामोशी छा जाती, वो जानवी की अपनी सिसकियों से ज़्यादा खौफनाक थी। वो घंटों छत को घूरती रहती, अपने बिखरे हुए वजूद और पामाल हुई इज्जत का मर्तबा पड़ती। इस मुसलसल जिस्मानी और ज़हनी तशद्दुद ने अपना काम दिखाना शुरू कर दिया। जानवी की खुद एतमादी और खुददारी की अमारत ज़मीन बोस हो गई। वो आईने में अपने आप को देखने से कतराती थी। जब कभी नज़र पड़ जाती तो आईने में कोई अजनबी सहमी हुई बेरौनक लड़की नजर आती, जिसकी आंखों में ख्वाबों की जगह अब सिर्फ खौफ और बेबसी का अंधेरा था। ये मैं नहीं हूँ, वो अपनी जख्मी वजूद पर नजर डालते हुए सिसकती। मेरी रूह तो कब की मर चुकी, ये तो बस एक खौल है जिसे अफनान मलिक ने अपनी मलकियत का ठप्पा लगाने के लिए जिंदा रखा हुआ है। उसे अपने आप से शदीद नफरत और घिन महसूस होने लगी थी। हर गुजरता दिन उसकी रूह पर एक नया और गहरा घाव छोड़ जाता। वो अब जानवी नहीं रही थी, वो अब सिर्फ अफनान मलिक की मलकियत थी, एक बेजान गुड़िया जिसकी डोरियां मुकम्मल तौर पर उसके जालिम और बेरहम मालिक के हाथ में थी। मगर नहीं, अब वो जिंदा थी और जिंदगी का मतलब था कोशिश। ऐसी कोशिश जो हर इंसान अपनी बका के लिए करता है। जानवी ने वो एक कोशिश दोबारा करनी थी, फिर चाहे अंजाम जो भी हो। उस रात जब अफनान किसी कारोबारी पार्टी के सिलसिले में शहर से बाहर गया था, जानवी ने अपनी उस कैद से निकलने की आखिरी कोशिश करने का फैसला किया। वो रात के गहरे अंधेरे में उठी और उसने अपनी मेज की दराज में छुपा कर रखा एक छोटा ब्लेड निकाला, जिसे उसने किसी न किसी तरह बचा कर रखा था। बाथरूम में जाकर कांपते हुए हाथों से उसने अपना बायां हाथ आगे बढ़ाया, हिम्मत करके अपनी कलाई की एक नस पर ब्लेड रख दी। वो और कुछ नहीं कर सकती थी, मगर मर तो सकती थी। हाँ, मौत जरिया थी इस कैद से रहाई का। उसकी आंखों में हर चीज बेजान थी, जिंदगी जैसे बुझ गई थी। कलाई काटने से पहले वो एक लम्हे के लिए हिचकिचाई, लेकिन अगले ही लम्हे उसने ब्लेड कलाई पर फेर लिया, पूरी शिद्दत से, जैसे एक गर्म खून की धार बाथरूम के सफेद फर्श पर बहने लगी। जानवी का जिस्म ढीला पड़ गया। वो वहीं फर्श पर गिर गई। उसकी आंखें छत को घूर रही थी, शायद जहां उसे सुकून और आज़ादी नजर आ रही थी। लेकिन उसकी खुशकिस्मती या बदकिस्मती ये थी कि अफनान मलिक का जाती डॉक्टर रोजाना सुबह उसकी जांच के लिए आता था। अगली सुबह जब डॉक्टर ने बाथरूम का मंजर देखा तो उसने फौरन अफनान मलिक को इत्तला दी। अफनान इस खबर से वहशत ज़दा हो गया। उसने कभी नहीं सोचा था कि जानवी इस हद तक चली जाएगी। उसके आने तक जानवी को अस्पताल एडमिट किया जा चुका था। अस्पताल में जानवी को फौरी अमदाद दी गई और बदकिस्मती से ही सही उसकी ज़िंदगी बच गई थी। 2 दिन तक वो अस्पताल में रही और इस दौरान अफनान ने एक लम्हे के लिए भी उसे अकेला नहीं छोड़ा। उसके दिल में एक अजीब सा खौफ और दर्द पैदा हो चुका था, मगर जानवी के जहन में एक मुख्तलिफ प्लान चल रहा था। उसे याद था कि शादी से पहले उसने अपने वालिदैन के लिए कुछ बचत के पैसे और अफनान के दिए जेवर बैंक में रखवाए थे। वो बैंक अकाउंट नंबर जानती थी, सब कुछ उसके मोबाइल से अपडेट होता था। उसने बॉडीगार्ड से कहकर मोबाइल मंगवाया, फौरन से सारे पैसे अपनी शादी से पहले वाले अकाउंट में डाले। जेवर वो बाद में निकलवा सकती थी, बस अब उसे एक मौका चाहिए था कि वो भाग सके, जिसे अगली रात ही मिल गया। दूसरी रात जब वो सिक्योरिटी अफनान की मौजूदगी में थोड़ी सी गफलत हुई, जानवी ने एक हैरत अंगेज जुर्रत का मुजाहरा किया। उसने चुपके से अस्पताल के गाउन पे बेड पर पड़ी सफ़ेद चादर ओढ़ी, चेहरा छुपा लिया, मोबाइल भी साथ रखा और कमरे से निकल आई। उसने मेन दरवाजे पर जाने के बजाय पिछली जानिब जाने वाली सीढ़ियों का रास्ता लिया। इमारत की पिछली तरफ से निकलकर मेन सड़क की तरफ वो भागी। हाँ, मगर जाने से पहले वो फायर अलार्म बजाना नहीं भूली थी। अफरा तफरी में इस अस्पताल से दूर जाने का वक्त उसका मिल गया था। उसका प्लान साफ था, अफनान की कैद से भागना और फिर किसी ऐसे दूर दराज गांव की तरफ जाना जहां अफनान मलिक का नाम और उसकी ताकत भी ना पहुंच पाए। वो जानती थी कि ये खतरा बहुत बड़ा है, मगर अब उसे हर कीमत पर आज़ादी चाहिए थी। वो एक पुराने बस अड्डे पर गई। टिकट खरीद कर उसने अपने लिए एक अबाया ले लिया। अब वो मुकम्मल तौर पर कवर थी। मोबाइल से उसने प्लान की डी सिम्स निकाल कर फेंक दी। बस पर बैठने तक वो मुकम्मल चौंक नहीं रही, और जैसे ही बस ने कराची के हदूद को क्रॉस किया, उसकी जिंदगी का एक नया दौर शुरू हुआ। जानवी के अस्पताल से फरार की खबर अफनान मलिक तक पहुंची तो उसका रद्द अमल ऐसा था जैसे उसके शाही महल की बुनियादें हिल गई हों। सारे अस्पताल में भाग दौड़ जब खत्म हुई, तब उसने एक गार्ड को जानवी के कमरे में भेजा था। खुद वो डॉक्टर के
साथ सूरत-हाल पर काबू पाने में मदद कर रहा था। सर, मैडम कमरे में नहीं है। वो अस्पताल में कहीं भी नहीं है। लगता है वो भाग गए। गार्ड ने डरते-डरते उसे इत्तला दी। वो जो पहले ही परेशान था, उसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो फौरन गार्ड पर चिपटा। क्या मतलब है तुम्हारा कि वो भाग गई? अफनान की आवाज गूंज रही थी और उसकी आंखें शोले उगल रही थी। सामने खड़ा बॉडीगार्ड कांपने लगा। सर, वो भागदौड़ में कहीं फरार हो गई। हमें नहीं पता चला। अफनान ने डॉक्टर की मेज पर पड़ी कीमती क्रिस्टल का गुलदान उठाकर दीवार पर दे मारा। शीशे के चिचकने की आवाज और उसका शदीद गुस्सा कमरे में वहशत फैला रहा था। मैंने तुम लोगों पर लाखों खर्च किए और तुम एक कमजोर लड़की को काबू नहीं कर सके? उसने चिल्ला कर कहा। उसके चेहरे के नकुश गुस्से में बिगड़ चुके थे। उसे ढूंढो, हर जगह ढूंढो। इस वक्त दुनिया के किसी भी कोने में हो, मेरी मलकियत है। मेरे इल्म में आए बगैर वो जमीन पर सांस ले रही है। फौरन उसे मेरे सामने लाओ। वो दहाड़ रहा था। गार्ड्स अगले लम्हे जानवी की तलाश में भागे। खुद वो किसी सर्द मुजस्मे की तरह शल खड़ा था। उसके लिए ये बात जहर जैसी थी कि जानवी भाग गई, मगर ये जहर उसके लिए जिस्म में बल आखिर घूम रहा था। वो सच में जा चुकी थी। अगले कई महीने अफनान मलिक के लिए पागलपन की हालत थी। उसने अपनी तमाम तर दौलत, असर रसूख और वसाइल जानवी को ढूंढने पर लगा दिए। उसके बॉडीगार्ड्स शहर शहर, मुल्क मुल्क घूमे, मगर जानवी जमीन निकल गई या आसमान खा गया। उसे कहीं भी जानवी का कोई निशान नहीं मिला। जानवी के वालिदैन भी ये शहर छोड़कर जा चुके थे और अब अफनान के पास पछतावे के सिवा कुछ नहीं बचा था। कहाँ हो तुम जानवी? वो रोज रात को अपनी आलीशान कमरे की खामोशी में बुड़बुड़ाता। उसका गरूर शदीद चोट खा चुका था। जब तलाश के तमाम दरवाजे बंद हो गए और 6 महीनों बाद जानवी का कुछ पता न चला, तो अफनान का गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता वीरानी और खालीपन में बदल गया। वो रातें जो वो जानवी पर अपना हक जताते गुजारता था, अब उसे तन्हा और वहशत ज़दा लगने लगी। एक दिन वो अपने ऑफिस में बैठा था जब अचानक उसकी नज़र मेज पर पड़े एक पुरानी फोटो फ्रेम पर पड़ी, जिसपे उसने ज़बरदस्ती जानवी के साथ एक तकरीब में तस्वीर खिंचवाई थी। उस तस्वीर में जानवी की आंखों में नफरत साफ दिखाई दे रही थी। मैंने क्या कर दिया? उसके मुंह से एक सर्द आह निकली। उसे पहली बार वो तमाम जुल्म और वहशत याद आई जो उसने जानवी पर किए थे। उसका खूबसूरत चेहरा, उसकी वो मासूम आंखें, उसकी नफरत से बड़ी आवाज। ये सब, क्या मैं सिर्फ उसके जिस्म का असीर था? नहीं, दिल ने शिद्दत से इनकार किया। उसी लम्हे अफनान मलिक पर शदीद एहसास नदामत का हमला हुआ। उसे महसूस हुआ कि वो जानवी से पागलपन की हद तक मोहब्बत करता था, मगर उस मोहब्बत को उसने ताकत और इस्तेहसाल की शक्ल में पेश किया। वो कुर्सी से उठा और पहली बार अपने बुरे अमाल के लिए उसकी आंखों में आंसू आ गए। या अल्लाह, ये मैंने क्या जुल्म कर दिया? मैंने उस मासूम लड़की की जिंदगी बर्बाद कर दी। उस दिन से अफनान मलिक की जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल गई। उसने अपने तमाम तर गलत कारोबार और अयाशियां छोड़ दी। नाइट क्लब्स, फजूल पार्टियों की जगह उसने चैरिटी फाउंडेशन कायम किया। उसने अपने अमाल का कुफारा अदा करने के लिए गरीबों और यतीमों की मदद शुरू कर दी। उसकी सुबह की शुरुआत नमाज और खुदा के हुजूर गिरफ्तारी से होती। वो अब एक शरीफ, नेक और शर्मसार इंसान बन चुका था। जानवी की यादें और उसके लिए एक अजाब भी थी, वो एक तहरीक भी थी। वो जानता था कि उसके लायक नहीं, मगर उसकी रूह को सुकून जानवी की माफ़ी ही दिला सकती थी। जानवी जहाँ भी हो, खुश रहो, आज़ाद रहो। और नमाज के बाद दुआ करता, मगर दिल के किसी कोने में उसे अब भी तलाश कर रहा था। 5 साल गुजर गए। अफनान मलिक अब मुकम्मल तौर पर बदल चुका था। उसे अपना सारा नाम एक अजीम फलाही अदारे के सरबराह के तौर पर बना लिया था। आज वो किसी सेमिनार के सिलसिले में मरी में था, एक ऐसा पहाड़ी इलाका जो अपनी खूबसूरती और ठंडक की वजह से जाना जाता था। दोपहर का वक्त था। अफनान मलिक एक शानदार होटल की लॉबी में अपनी अगली मीटिंग का इंतजार कर रहा था। वो खिड़की के पास खड़ा बाहर की बर्फपोश पहाड़ों को दिख रहा था। उसका ज़हन हमेशा की तरह जानवी की यादों में गुम था। अचानक उसकी नज़र लॉबी के दूसरे कोने में पड़ी, जहाँ एक औरत छोटे बच्चे को अपने हाथ में जूस पिलाते हुए कुर्सी पर बैठी थी। औरत ने एक सादा मगर नफीस शॉल ओढ़ रखी थी। उसका चेहरा खामोश और पुरसुकून था। अफनान का दिल एक तेज झटके के साथ धड़का। उसने अपनी आंखों का मसल कर दोबारा देखा। उसकी तमाम यादें
اس کا 5 سال کا صبر سب ایک لمحے میں ٹوٹ گیا۔ وہ جاننی تھی، وہ ذرا سی موٹی ہو گئی تھی، اس کے چہرے پر پہلے جیسی تلخی نہیں تھی بلکہ ایک نرم سکون تھا۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور ایک 4 سالہ خوبصورت بچہ جوس پی رہا تھا وہ، اور جانوی سے کچھ کہتا تھا۔ جانوی نے فوراً اپنی کرسی کی پشت کو تھام لیا، اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ یہ ناممکن ہے، اس کے منہ سے دبی دبی آواز نکلی۔ جانوی نے اپنے بچے کی طرف جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور ہنس دی۔ یہ ہنسی افنان کو 5 سال بعد سنائی دی۔ وہ کچھ قدم لیتا اس کے پاس گیا، یہاں تک کہ ان کی باتیں سنائی دینے لگی۔ افنان ایک ستون کی اوٹ میں تھا، اسے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ بچے نے ماں کی طرف انگلی سے اشارہ کیا۔ مما، کیا ہم آج بھی وہ پرسرار کہانی سنیں گے؟ بچے کی معصوم آنکھیں اور آواز سنائی دی۔ جانوی آہستہ سے مسکرا رہی تھی۔ ضرور سنیں گی میری جان، مگر پہلے یہ جوس ختم کر لو۔ جانوی کی آواز صحیح تھی مگر نرمی اور ممتا سے بھری۔ افنان نے میری جان کا لفظ سنا تو اس کا دل دہل گیا۔ کیا یہ بچہ جانوی کا تھا؟ بچے نے جوس ختم کیا اور جانوی کے گلے لگ گیا۔ آپ نے بابا کو کیوں نہیں بتایا کہ ہم یہاں ہیں؟ آپ کہتی ہیں بابا بہت اچھے ہیں۔ افنان کا سانس رک گیا، وہ اپنی جگہ پتھر کا بن چکا تھا۔ جانوی نے بچے کو گلے لگایا، اس کی آنکھوں میں ایک اداسی چمک تھی۔ میری جان، تمہیں بھی چھوٹے ہو، تمہارے بابا کو کچھ اہم کام ہے جو وہ کر رہے ہیں، جب وقت آئے گا تو ہم انہیں ضرور بتائیں گے۔ ابھی میری گود میں آ جاؤ، میں تمہیں کہانی سناؤں گی۔ افنان ملک کے سامنے 5 سال کا ماما کھل رہا تھا۔ وہ جانوی جو سے نفرت کرتی تھی، کیا وہ اس کے بچے کی ماں بن چکی تھی یا پھر اس نے کہیں اور شادی کر لی تھی؟ ہوٹل کی لابی میں افنان ملک کی دنیا ایک بار پھر رک گئی تھی۔ اس کے قدموں میں ہزاروں من وزن آ گیا تھا۔ جانوی اور اس کے ساتھ ایک 4 سالہ بچہ جسے وہ جان کہہ کر پکارتی تھی۔ وہ کیسے پتہ لگائیں گی کہ وہ بچہ کون تھا؟ وہ لابی سے نکل کر باہر کھلی فضا میں آیا، اس کا دماغ تیزی سے چل رہا تھا۔ افنان ملک نے فوراً اپنے سب سے اچھے دوست یمین کو کال ملائی۔ یمین، مری پہنچو ابھی۔ اس کے کال اٹھاتے ہی وہ بولا، آواز میں وہی پرانی غیر متزلزل شدت تھی۔ افنان، کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ یمین کی پرفکر آواز سنائی دی۔ جانوی مل گئی ہوں، مری میں ہے، میں تمہیں اس ہوٹل کی تفصیل بھیج رہا ہوں۔ مجھے اس کے اور اس کے ساتھ رہتے بچے کے بارے میں ہر چھوٹی تفصیل ڈھونڈ کر دو۔ وہ کیا کہاں رہتی ہے یہ بھی بتاؤ۔ اچھا، میں چیک کرتا ہوں، تم پرسکون رہو۔ یمین نے اسے تسلی دی مگر افنان کی بے چینی ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتی رہی۔ گھنٹوں بعد یمین مری پہنچا اور ساری تفصیل افنان کو بتائی۔ جانی ہسپتال سے باتنے کے بعد سیدھا یہاں آ گئی تھی۔ اپنی زیورات بیچ کر یہاں ایک چھوٹا سا گھر لے کر رہ رہی ہے۔ بعد میں اس نے یہاں کے ایک پرائیویٹ اسکول میں جاب شروع کر دی تھی۔ اس کے والدین بھی ہی ہیں، اس کے ساتھ ہی رہتے ہیں وہ۔ یمین اسے سب پتا تھا کہ جو اسے پتا چلا۔ اور وہ بچہ؟ افنان نے انجانے خوف کے تحت اسے بیچ میں ہی روک کر پوچھا۔ وہ بچہ تمہارا ہے افان؟ جانوی کے پھر سے شادی نہیں کی ہے اس نے۔ یمین پہلی بار مسکرایا اور افنان کے چہرے پر سکون سا اترا۔ افنان نے آنکھیں بند کرتے گہری سانس لی۔ وہ میرا بچہ ہے، اس نے جیسے خود سے کہا۔ وہ بچہ جو جانوی کے ساتھ تھا وہ اس کا بچہ تھا۔ 5 سال بعد پہلی بار وہ خوشی کے مارے رو دیا تھا۔ مجھے ایڈریس دو یمین، وہ اگلے ہی لمحے بولا، اور کوئی سیکیورٹی نہیں، کوئی باڈی گارڈ نہیں، میں اکیلا جاؤں گا۔ یہ معاملہ میرا اور میری بیوی کا ہے، ہاں وہ ناراض ہے مگر میں اسے منا لوں گا۔ وہ ایک نئے جوش کے ساتھ اٹھا، سامنے کرسی پر بیٹھا۔ یمین مسکرا رہا تھا۔ اگلے دن شام کے وقت افنان ملک ایک سادہ کپڑوں میں ملبوس ایک چھوٹے سے محلے میں جانوی کے گھر کے دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کا دل گھبرا رہا تھا۔ یہ وہی افنان ملک تھا جو دنیا کے بڑے بڑے سودے سینکڑوں میں طے کر دیتا تھا، مگر یہاں اس کے قدم لرز رہے تھے۔ افنان نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ اندر سے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ پھر کوئی دروازے کے قریب آیا تو اچانک سے دروازہ کھل گیا۔ 5 سال 5 لمحوں میں تخلیل ہو گئے تھے۔ دروازہ کھولنے والی جانوی تھی، اپنے بیٹے کو گود میں لی ہوئی تھی، جو افنان کو اپنا ہی عکس دکھائی دیا تھا۔ افنان ملک تم؟ جانوی کی آواز ایک لمحے میں اس کے گلے میں پھنس گئی جب اس کی نظر سامنے کھڑے افنان ملک پر پڑی۔ اس کی آنکھوں میں وحشت اور پرانا خوف ابھر آیا۔ وہ گھبراہٹ میں بچے کو اندر کرنے لگی۔ جانوی، میری بات سنو، جاؤ یہاں سے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہیں یہاں تک آنے کی ہمت تمہاری کیسے ہوئی؟ وہ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے پکڑے ہوئے تھی، دوسرے ہاتھ سے افنان کو دھکے دینے لگی۔ دفع ہو جاؤ،
اگر تم نے دوبارہ میرے گھر کا رخ کیا یا میرے قریب آنے کی کوشش کی تو میں چیخنا شروع کر دوں گی اور لوگوں کو بتا دوں گی کہ تم کون ہو، ایک ظالم گھٹیا انسان۔ وہ اسے کسی صورت قبول نہیں کر پا رہی تھی۔ جانوی، خدا کی قسم، میں وہ انسان نہیں رہا۔ میں پچھتاوے کی آگ میں 5 سال جلا ہوں۔ مجھے صرف ایک بار سنو۔ افنان پہلی بار گر گڑایا۔ میں کچھ نہیں سننا چاہتی۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم میری زندگی برباد کر کے، مجھے قید کر کے میری جسم سے اپنا وحشیانہ حق لے لو گے؟ پر یہاں آ کر معافی مانگو گے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی نہیں۔ وہ غصے کی شدت سے ہانپنے لگی۔ افنان کو اگلے لمحے دھکا دے کر وہ باہر گیا اور دروازہ زور سے بند کر دیا۔ افنان ملک باہر کھڑا شکست خوردہ دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ جانوی کا غصہ حق بچانے پہ ہے۔ اگلے کئی دن افنان ملک روز اسی طرح جانوی کے دروازے پر آتا۔ وہ باہر کھڑا رہتا، بس ایک نظر دیکھنا چاہتا تھا، مگر جانوی اندر سے دروازہ بھی نہیں کھولتی تھی۔ اس نے اسکول جانا بھی چھوڑ دیا تھا۔ ایک شام جب جانوی کے والدین گھر پر تھے اور افنان دروازے پر پھر سے آیا تھا، سب جانتے تھے کہ افنان ہے۔ جانوی دروازہ کھولنے نہیں اٹھی، مگر اس کے بابا اٹھے۔ اس نے منع کرنا چاہا مگر وہ دروازہ کھول چکے تھے۔ تم پھر سے کیوں آئے ہو؟ اب کون سا ظلم باقی ہے؟ خدا را ہم پر اور ہماری بیٹی پر رحم کرو۔ جنید صاحب کی آواز میں التجا تھی۔ افنان میری مزید شرمندہ ہو گیا۔ بابا، میں ظلم نہیں کر رہا، معافی مانگنے آیا ہوں۔ میں جانتا ہوں میں نے جو کیا وہ ناقابل معافی ہے، مگر میں اپنی جانوی کو، اپنے بیٹے کو واپس چاہتا ہوں۔ میں اسے وہ سب دینا چاہتا ہوں جس کی وہ حقدار ہے۔ جنید صاحب راستے سے ہٹ گئے۔ وہ اندر آیا اور جانوی کی ماں کے قدموں میں گر کر معافی مانگنے لگا۔ ناہید بیگم نے حواس باختہ ہو کر اسے اوپر اٹھایا، پھر جانوی کی طرف مڑی۔ جانوی، اس کے چہرے پر دیکھو، وہ بدل گیا ہے۔ ہم تمہارے ساتھ جو ہوا اس کو کبھی نہیں بھلا سکتے، مگر کیا اس پچھتاوے کے ساتھ اسے مرنے دینا چاہتی ہو؟ وہ معافی مانگ رہا ہے اور معافی مانگنے پر تو خدا بھی معاف کر دیتا ہے۔ تم بھی معاف کر دو۔ یہ تمہارا شوہر ہے اور سب سے بڑھ کر تمہارے بچے کا باپ ہے۔ ایک بچے کو باپ سے الگ مت کرو، اسے معاف کر دو۔ ہاں جانوی، اس کے چہرے پر سچی ندامت ہے، تم اسے معاف کر دو۔ جنید صاحب نے بھی افنان کی حمایت کی۔ جانوی آخری کار اپنی جگہ سے اٹھی اور افنان کی جانب پڑی۔ کیا واقعی تم بدل گئے ہو؟ اس کی آواز میں بے یقینی گھلی ہوئی تھی۔ میں بدل گیا ہوں جانوی، مجھے سچ میں پچھتاوا ہے۔ میں نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا، مگر اب مجھے اپنی زندگی کا آخری حصہ تمہاری خدمت میں، تمہارے قدموں میں گزارنے دو۔ میں اپنے بیٹے کو اپنا حق، اپنا نام دینا چاہتا ہوں۔ تمہیں کیا لگتا ہے افنان، کیا میں اپنے بیٹے کو تمہارا نام دوں گی جس کی وجہ سے مجھے یہ سب سہنا پڑا؟ جانوی کی نفرت پگھلنے لگی تھی۔ باتیں کڑوی تھی مگر لہجہ بدل گیا تھا۔ میں جانتا ہوں جانوی، میرا بچہ ہونا اس کے لیے کوئی تحفہ نہیں تھا، مگر اب سب بدل گیا ہے۔ میری ساری دولت، میری ساری زندگی تمہاری ہے۔ صرف ایک بار میری طرف سے تکلیف کے بجائے محبت قبول کرو۔ افنان نے شدت سے کہا تھا۔ جانوی نے اپنے بیٹے کو دیکھا جو ماں اور باپ کو دروازے پر دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اس کی ممتا جیت گئی اور اس کا دل پگھل گیا۔ نفرت کے بادل جھٹ گئے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں معاف کرتی ہوں، اس لیے نہیں کہ تم نے معافی مانگی ہے، بلکہ اس لیے کہ میرے بچے کو اپنے باپ کی ضرورت ہے، اور مجھے احساس ہے کہ اللہ بھی ندامت قبول کرتا ہے۔ وہ نم آنکھیں لیے بولی۔ افنان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ وہ فوراً گھٹنوں کے بل جھکا اور جانوی کا ہاتھ تھام گیا۔ شکریہ، تم نے میری جان بچا دی۔ میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا میری ملکہ۔ تم نے آج مجھے نئی زندگی دی ہے۔ وہ خوش تھا، بے حد خوش۔ اپنی بیٹے کو گود میں اٹھائے اسے چوم رہا تھا، بے تحاشا لگاتار۔ کچھ ہفتوں بعد افنان ملک نے کراچی میں اپنے عالیشان بنگلے میں ایک گرینڈ ویلکم بیک پارٹی کا اہتمام کیا۔ یہ پارٹی افنان ملک اور اس کی بیوی جانوی ملک کی نئی زندگی کا اعلان تھا۔ ہال روشنیوں سے جگمگا رہا تھا اور افنان ملک نے جانوی کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ آج میں اپنے سارے دوستوں اور پیاروں کے سامنے ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں۔ یہ عورت جانوی صرف میری بیوی نہیں، بلکہ وہ شخص ہے جس نے میری روح کو بچایا۔ میں نے اسے کھو کر وہ سب کچھ سیکھا جو مجھے امیر بن کر نہیں سیکھا چاہیے تھا۔ اس نے جانوی کی طرف دیکھا جو محبت بری مسکراہٹ سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جانوی، تم میری روشنی ہو، میری کائنات ہو۔ میں نے وہ غلطیاں کی، ان کی تلافی میں زندگی بھر کرتا رہوں گا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں یہ کہانی نفرت کی نہیں،
انتہائی سچی اور پاکیزہ محبت کی ہوگی۔ اس نے مجمع کے سامنے جانوی کا ہاتھ اٹھا کر سب کو دکھایا، اور میرا بیٹا جہان افنان ملک میرا وارث اور میری زندگی کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ سب نے تالیاں بجائی۔ افنان جھکا اور جانوی کے کان میں سرگوشی کی۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں جانشا، اور میں بھی تم سے محبت کرتی ہوں افنان ملک۔ جانوی دل سے مسکرا دی۔ اسے اس کا صبر کا صلہ مل چکا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے۔ باہر کی دنیا میں افنان ملک کی طاقت اب محبت، ذمہ داری، توجہ کی روشنی میں چمک رہی تھی، اور جانوی نے اپنی معافی کے ذریعے اپنی قید خانے کو خوشیوں کے محل میں بدل دیا تھا۔